ہے اب ہے کیا, اب ہے کیا لاکھ بدل چشم گریزاں کی طرح, اب ہے کیا, اب ہے کیا لاکھ بدل چشم گریزاں کی طرح, اور میں ہوں زندہ تیرے ٹوٹے ہوئے پیماں کی طرح. اب ہے کیا لاکھ بدل چشم گریزاں کی طرح, اور میں ہوں زندہ تیرے ٹوٹے ہوئے پیماں کی طرح. پر عرض ہے کہ کوئی دستک کوئی آہٹ نہ شناسا آواز, کوئی دستک کوئی آہٹ نہ شناسا آواز, وہ خاک اڑتی ہے درے دل پہ بیاباں کی طرح. کوئی دستک کوئی دستک کوئی آہٹ نہ شناسا آواز, وہ خاک اڑتی ہے درے دل پہ بیاباں کی طرح. اور شعر ہے کہ تو میری تو میری ذات میری روح میرا حسن کلام, تو میری ذات میری روح میرا حسن کلام, دیکھ اب تو نہ بدل گردش دورا کی طرح. تو میری ذات میری روح میرا حسن کلام, دیکھ اب تو نہ بدل گردش دورا کی طرح. اور میں نے جب غور سے دیکھا تو وہ پتھر نکلا, میں نے جب غور سے دیکھا تو وہ پتھر نکلا, ورنہ وہ حسن نظر آتا تھا انسان کی طرح. میں نے جب غور سے دیکھا تو وہ پتھر نکلا, ورنہ وہ حسن نظر آتا تھا انسان کی طرح. اور اب میں کس ناز پہ کہہ دوں کہ اسے کر لے قبول, اب میں کس ناز پہ کہہ دوں کہ اسے کر لے قبول, کہ دل تو صد چاک ہے مفلس کے غریباں کی طرح. اب میں کس ناز پہ کہہ دوں کہ اسے کر لے قبول, دل تو صد چاک ہے مفلس کے غریباں کی طرح. اور رئیس صاحب ایک شعر سنیے کہ ابھی کچھ کار محبت ہے مجھے دنیا میں, ابھی کچھ کار محبت ہے مجھے دنیا میں, اور زندگی ختم نہ ہو صحبت یاراں کی طرح. ابھی کچھ کار محبت ہے, ابھی کچھ کار محبت ہے مجھے دنیا میں, ابھی کچھ کار محبت ہے مجھے دنیا میں, اور زندگی ختم نہ ہو صحبت یاراں کی طرح. اور شعر ہے کہ برق بن کر میرے خرمن کو جلانے والے, برق بن کر میرے خرمن کو جلانے والے, ارے تو ہی برسا تھا کبھی ابر بہاراں کی طرح. کوئی دستک کوئی آہٹ